अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, सत श्री अकाल एंड गुड इवनिंग। मैं हूं अर्जू काज़मी और आप हमेशा की तरह देख रहे हैं पॉइंट ऑफ व्यू। और आज जैसे कि आपको नज़र ही आ रहे हैं फ्रेम में, मेरे साथ तारिक फतेह साहब हैं। किसी तारुफ के मोहताज नहीं, आप सब उनको जानते हैं। और हम बात करेंगे सर से जो कुछ हो रहा है आजकल भारत में। बड़े दिनों से फार्मर प्रोटेस्ट एक हम देख रहे हैं, लेकिन बीच में उसमें खालिस्तान की बात भी आ गई है। और आज तो कुछ छोटा मोटा कोई ब्लास्ट वगैरह भी हुआ है कहीं दिल्ली में। तो ये चीजें बढ़ती क्यों जा रही हैं, गवर्नमेंट से कंट्रोल क्यों नहीं हो रही उनकी, और बीच में आईएसआई का नाम भी आ रहा है और बहुत कुछ हो रहा है। और तारिक साहब ने अभी एक दिन पहले जो है वो एक आर्टिकल भी लिखा था इस बारे में, तो हम उनसे पूछते हैं कि वो इस सब चीज को कैसे देखते हैं। बहुत शुक्रिया सर कि आपने ज्वाइन किया, थैंक यू सो मच। नॉट एट ऑल। सर क्या हो रहा है ये? बहुत दिन हो गए ये लोग बैठे हुए हैं और फिर नहीं गए, फिर बीच में ये कौन से फार्मर्स हैं जिनके हाथों में तलवारें हैं? देखिए, सबके हाथ में तो नहीं है, लेकिन कुछ के थी जिन्होंने वो ट्रैक्टर परेड की और हमला किया। इन लोगों का कॉन्स्टिट्यूशनल राइट है प्रोटेस्ट करने का। असल मसला ये है कि हिंदुस्तान की इकोनॉमी पहले एक बड़े स्ट्रक्चर्ड स्टेट बेस्ड नीम सोशलिस्ट अंदाज में चलती रही, और स्टेट की इंटरवेंशन की वजह से हरियाणा और पंजाब के अंदर जो हिंदुस्तान के अंदर बार बार आपने सुना होगा कि कहत आ जाता था, फूड शॉर्टेज होती थी। उन पॉलिसीज की वजह से फार्मर्स को जो इंसेंटिव दिए गए थे, उसमें ये चावल की खेत या गेहूं जो है वहाँ उगाया गया, बीच में मंडियां इस्टेब्लिश की, गारंटीड प्राइस होती थी, सब्सिडी मिलती थी, बिजली का खर्चा नहीं है, टैक्स नहीं पे करना है, ये सब कुछ। तो अब ये देखिए कि वो इंडिया के सबसे यानी समझिए प्रॉस्परस स्टेट्स हैं, और वहाँ लोगों को, और ये जो फार्मर हैं, दैट मीन्स ये समझ लीजिए कि फार्मर का मतलब है वो जो फार्म ओनिंग लैंडलॉर्ड है। मोस्ट ये जो फार्म्स हैं, इनके ऊपर काम करने वाले किसान का ये जलसा नहीं है। ये उनका जो छोटे छोटे लैंडलॉर्ड्स हैं, उनको पता है कि यहाँ से पकड़ना है, मंडी में किस तरह बेचना है, वो आगे क्या करेंगे, एक सेट सिस्टम है। लेकिन उसमें होता ये जा रहा है कि वाटर लेवल जमीन का घटता जा रहा है, एंड एक क्राइसिस। मैं खुद भी गया हूँ हरियाणा, दोस्त की फार्म पे, मैंने ये देखा है। समथिंग हैड टू बी डन। ये रिफॉर्म्स कोई ऐसी बात नहीं कि मोदी साहब बहुत ब्रिलियंट है, उनको समझ में आ गया और उन्होंने कर दिया। ये तो पहली की जो कांग्रेस की गवर्नमेंट्स थी उनकी भी था। सारा इशू ये था कि हु विल बेल द कैट, यानी कौन ऐसे कवानीन पास करेगा कि सब्सिडाइज सबसे रिचेस्ट प्रोविंस को हुकूमत, फेडरल हुकूमत सब्सिडाइज कर रही, लिटरली इसका ये मतलब है। तो उसको लिबरलाइज करने के लिए कि पूरी जो हिंदुस्तान की इकोनॉमी जो रिवाइव हुई 90s के बाद, वो by taking away the controls of a state economy and liberalizing it in the free market, state sponsored economic growth, 5-year plans, इन सब का एक फेलियर देखा गया कि it wasn't really accomplishing what could be done. ये सिलसिला के कानून कौन चेंज करेगा, ये किसी की नहीं हिम्मत होती थी। और इस हुकूमत ने वो थ्रू दी लोकसभा एंड पार्लियामेंट, जो प्रोसेस होता है कानून का, वो लाके इम्प्लीमेंट किया। एंड उस गारंटीड इनकम और जो सिक्योरिटी थी छोटे फार्म ओनर की, लैंडलॉर्ड की, उसके अगेंस्ट एक सॉर्ट ऑफ बगावत की कि ये, और उनको भड़काया गया। ऐसी बात नहीं है कि उनका प्रॉब्लम नहीं है। और ये भी बात है, मैंने जैसे लिखा कि 100% जो लोग इस इंडस्ट्री के अंदर पढ़ाते हैं या समझते हैं या उसमें, वो कहते हैं कि ये रिफॉर्म्स होना बिल्कुल जरूरी था।
کچھ لوگ کہتے ہیں کہ اس کے اندر پہلے کنسلٹیشن نہیں ہوئی. یہ مجھے اس کی ڈیٹیلز نہیں پتا, لیکن یہ بات سپریم کورٹ تک بھی چلی گئی, اور نیگوسیشنز کے اندر جو کسانوں کے جو لیڈر ہیں, سو کالڈ کسان میں کہوں گا, کیونکہ اس میں پولیٹیکل ایلیمنٹ آ گیا تھا کہ مودی صاحب کا بی جے پی جو ہے وہ بلینئرز کے ہاتھ میں کھیل رہا ہے, اور ہم غریب ہیں جن کا رکھوالا کمیونسٹ پارٹی ہے اور یا کانگریس ہے, یہ سب ہے. تو جو انسٹرکشن ملے سپریم کورٹ سے کہ بات چیت آپس میں کریں اور ڈیلے کریں, وہ بات چیت بھی ہوئی, لیکن جو ایڈمنٹ سٹینڈ تھا ان کی کسان یونین جس میں ایک بڑا ایگزالٹڈ سٹیٹس دیا گیا ہے, جے کسان جے جوان, اور یعنی آرمی, جتنی آرمی ہندوستان کو پروٹیکٹ کرتی اتنا کسان کرتا ہے, انداتا, اور یہ سب بات. These leaders said کہ ہم بات کریں گے نہیں, یہ لیجسلیشن جو پاس ہوا ہے ڈیولی تھرو دا لیگل پروسیس ہے, we want it to be abrogated. ایسے تو نہیں ہوتا ہے نا, آپ اس لا کو امینڈ کریں گے پارلیمنٹ میں ہی جا کے, یو کانٹ سمپلی, کو راجا مہاراجا کی حکومت تو نہیں ہے کہ چلو بھائی قانون ہٹا دیا گیا دوسرا آ گیا. اس پروسیس میں حکومت بھی جسٹیفائڈ ہے, اور جن کے سامنے پریشانی ہے آپ کہہ سکتے ہیں کہ وہ بھی تھوڑے پریشان ہیں, تبھی تو سردیوں میں باہر نکلیں گے. لیکن اس پورے آپ سو کالڈ کسان موومنٹ میں دیکھیے کہ یہ ریسٹرکٹڈ ہے ٹو ون ایریا اینڈ ٹو ون کمیونٹی آف پیپل. یہ تو ایسی بات ہے جیسے کہ بہار یا تامل ناڈو یا کیرلا یا مہاراشٹر کہیں کسان ہوتا ہی نہیں ہے, جبکہ آلموسٹ 50% جو انڈیا کی اکانومی ہے, جو لیبر ہے, وہ انوالوڈ ہے ون وے اور دی ادر تھرو این ایگریکلچرل سسٹم جو تاریخی ہے. صرف ہو رہا ہے یہ انڈیا کے اس علاقے میں جس کا پاکستان سے بارڈر ملتا ہے. یہ کہنا کہ اس میں خالستانیوں کا ہاتھ نہیں ہے از ٹوٹلی لائے. میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ یہاں جو ہمارے کینیڈا میں جلوس نکالے گا, وینکوور کے اندر, نیو یارک کے اندر, فارمرز کے حق میں جلوس نکل رہا ہے, بی ایم ڈبلیو کی گاڑ چلانے والے اور جھنڈے نکالے ہوئے, جہاں بھندران والے کی تصویریں ہیں, جہاں خالستان کا فلیگ ہے, وہ ویڈیو سارے ہیں, نیو یارک کے اندر بھی ہیں, وینکوور میں. تو ہمیں تو پتہ ہے کہ یہ لوگ جو باہر نکلے وینکوور میں جلوس نکالنے, دے آر خالستانیز. یہاں تو ان کی پریزنس کینیڈا میں, انفیکٹ میں سمجھتا ہوں ان کا پوری خالستان موومنٹ کا بیس ہی کینیڈا ہے. سو آئی ایم ناٹ بلائنڈ ٹو دیئر مینیپولیشن. ابھی تو ایک انڈین بورن ممبر آف پارلیمنٹ نے کچھ شور اٹھایا, خود بھی وہ سیکھیں, کہ ایکسٹریمزم بڑھتا جا رہا ہے ود ان دی رولنگ لبرل پارٹی. 1 گھنٹے میں پرائم منسٹر کا فون آیا اور اسے نکال دیا گیا. اور جن کے بارے میں بات کی جا رہی تھی کہ ایک منسٹر ہیں, انہوں نے کہا میں اپنی فیملی کے ساتھ رہنا چاہتا ہوں. ان پہ کیا الزامات تھے جو کمیونٹی میں سب کو پتا ہے, اینڈ ہی از اے بگ سپورٹر آف دا خالستان موومنٹ. یہاں کے ڈیفینس منسٹر جو ہیں وہ خالستان کو سپورٹ کرتے ہیں. پرائم منسٹر ٹروڈو جب خود انوالوڈ ہو جائیں کہ فارمر اسٹرگل از دس اینڈ دیٹ, تو دین یو نو کہ کہاں سے خبر آ رہی ہے. ہمارے ٹروڈو صاحب کو ایتھیوپیا کی تو کوئی خبر نہیں آتی, نہ ہی جو صومالیہ کہہ رہا ہوں, یمن میں سول وار ہے, آج تک کبھی انہوں نے نہیں بولا. لیکن مرتے تو مرتے رہیں, لیکن جب آپ کے کیبنٹ کے اندر بیٹھے ہوئے ہوں لوگ جو آپ کی پالیسی ڈیٹرمن کر رہے ہوں کہ آپ انڈیا کے اندر فارمر موومنٹ پہ ٹروڈو صاحب بول رہے ہیں, تو دین دی کنیکشن از کلیئر. کیونکہ وہ فارمرز نہیں جانتے ٹروڈو صاحب کو. ٹروڈو صاحب کے ان کے ہاتھ میں وہ ہیں خالستانیوں کے ہاتھ میں. تو there is a link. یہ بحث کرنا کہ نہیں صاحب بالکل یہ تو نہیں ہے, پاکستان کا اس میں ہاتھ ہے. پاکستان کا پورا آپ کا جو اسٹیبلشمنٹ ہے اس نے ہم 1974 سے بھٹو صاحب سے لے کے اب تک they have supported the creation of Khalistan as a revenge for what they think or consider was their loss in Bangladesh. میں 1974 میں آپ کو آن دا ریکارڈ بتا رہا ہوں,
very young reporter in Pakistan television. ईद के अंदर नोडेरो में और ये जहाँ भुट्टो साहब का लाड़काना में अल-मुर्तजा घर था, वहाँ पे we would collect and he would have an open meeting with his constituents से इलेक्शन लड़ते थे. वहाँ गुफ्तगू ये हो रही थी, किसी ने उठाया बांग्लादेश की रिकग्निशन का, I think it was 73 if I'm not mistaken. जुल्फिकार अली भुट्टो was laughing and saying, साईं हम बांग्लादेश इंडिया का बनाएंगे अपने पड़ोस में. So people were laughing. तो एक ब्रिगेडियर इम्तियाज से कुछ साहब, मैंने कहा व्हाट इज ही टॉकिंग अबाउट? बोले देखते रहिए, हम अपने बॉर्डर पे एक क्रिएट करेंगे बांग्लादेश. एंड द हिंट वाज ऑफ व्हाट द खालिस्तान मूवमेंट वुड बी, जो आज तक पाकिस्तान बेस्ड है. हमारे पाकिस्तान का कॉन्सुलेट है वैंकूवर में, जहां पाकिस्तानी नहीं रहते. हम मेनली there is a very heavy presence of Khalistani supporting people who are born in Canada and some who came from India. So things are very clear for us over here. कि असल problem क्या है? It might have been mishandled. There could have been a better way to do it, but every academic, हालांकि फिर लोग कहेंगे academic को क्या पता खेती बाड़ी क्या होती है. तो किसने, ऊपर वाले ने खेती चलाई है जिसको पता है कि खेती बाड़ी क्या होती है. हर ये जमींदार जो है बिहार के लेबरर्स को एम्प्लॉय करके अपनी जमीनों पे खुद घर बैठ के कमाते हैं. तो ये लैंडलॉर्ड्स हैं, ये जमींदार लोग हैं, ये कोई ऑर्डिनरी फार्मर नहीं आया हुआ. वरना तो आप सोचिए कि 2-3 महीने से क्या एक्टिविटी फार्म्स पे कोई काम करने वाला नहीं होगा अगर ये हो रहा था. सो इट्स अ वेरी ट्रेजिक डेवलपमेंट. लेकिन to politicize it and to play the game of China and Pakistan is not going to go very well for Pakistan, because when push comes to shove, India is a major player in the world. अभी G7 के अंदर it had a seat, जबकि वो member नहीं है. उनकी इकोनॉमी या उनका डिफेंस सिस्टम या उनकी मोबिलिटी जो है, या उन्होंने अपना यूनिवर्स दुनिया भर में अपने जो उनका पावर स्ट्रक्चर हो सकता है वो अब तक एक्सरसाइज नहीं किया है. इंडियन डायस्पोरा जो है वो उतना एक्टिव नहीं होता. वो ज्यादा सेल्फिशली अपनी वेलबींग को बढ़ाने में होता, अपनी वेल्थ में. और ये पाकिस्तानियों की तरह वो नहीं बिहेव करते कि जिधर भी चले जाएं वो झंडा इस्लाम लेके और आईसिस को डिफेंड करना और जिना साहब का डिफेंड करना, चाहे 50 साल हो जाए कनाडा में रहते हुए. सो देयर इज अ मल्टीपल वेज ऑफ सीइंग दिस अनफोल्ड, बट इन द एंड द कैमरा डज नॉट लाई. जब आप ट्रैक्टर्स से लेके ट्रैक्टर्स को यूज करेंगे एज अ वेपन, जब आप जुलूस निकालेंगे और हाथ में तलवारें होंगी आपकी, तो भाई तलवार से काश्त करते हुए मैंने किसानों को नहीं देखा. मैं भी पंजाब से ही हूँ, मैं भी लिया में, कोटद्दू में, इन एरियाज में रह चुका हूँ. कसूर में मैंने नहीं देखा कि कोई किसान तलवार लेके घूम रहा. Until and unless that objective and the issue of macho-ness and that we can kill if we want to is inbred in you, that you are a martial race. खबरदार कि हम पे हाथ उठाया, हम ये कर देंगे. और आप जाके रेड फोर्ट के ऊपर अपना एक रिलीजियस फ्लैग उतार देते हैं, जहां इंडिया का फ्लैग लगना चाहिए वहां आप अपना निशान छोड़ के आते हैं. एंड देन व्हाट इज इट? यू एडिंग a religious struggle, which a religious show of strength in a country that is predominantly a Hindu majority land. You're playing with fire, with people's sentiments. तिरंगे को उठा के आप तो you know, I don't know पाकिस्तान में कि लोग कैसा बिहेव करते हैं झंडे के साथ. बलूचिस्तान में खैर तो नजर ही नहीं आता कहीं सिवाय डिप्टी कमिश्नर के ऑफिसेस के. बट the Indian tricolor has a whole history behind it, and आप उसको replace कर रहे हैं with a religious symbol, तो एक reaction तो होगा ना. If you bring religion into the farmer struggle, then
somebody is going to react. And then if you attack police, खाइयों के अंदर वो वीडियो है, 50-50 फीट अंदर आप ट्रैक्टर से मार मार के लोगों को, पुलिस वालों को धक्का दे रहे, 300 पुलिस वाले इंजर हो गए उस दिन। तो आई एम श्योर 26 वाले दिन तो देयर वर इंस्ट्रक्शंस नॉट टू यूज फोर्स, बट आई डाउट एनी कंट्री विल अलाउ इट्स कैपिटल। आपने अमेरिका में देखा कि वहां 25,000 फौज लगा दी इनॉग्रेशन के दिन, पूरा कैपिटल खाली कर दिया कि वो जो लोग इडियट्स आए थे जिन्होंने कैपिटल हिल पे हमला किया था वो ना आ सके। 25,000 मिलिट्री, यूएस मिलिट्री वाज देयर टू मेक श्योर कि अमेरिका के कैपिटल जो इंस्टीट्यूशंस हैं उन पे कोई हाथ ना लगा सके, उनकी कोई बेहुरमती ना करे। तो वही लोग जो उसको कह रहे हैं कि सही किया, वो इंडिया का ऐसे इजाजत दे देगा कि उसके सिंबल जो है, जो रेड फोर्ट है, हमेशा से इट इज द सिंबल ऑफ द रूलिंग पार्टी ऑफ हिस्टोरिकल इंडिया, चाहे वो मुगल बादशाह होते थे या ब्रिटिश रूल था या अब जो इंडिपेंडेंट इंडिया के बाद रेड फोर्ट के ऊपर आप जाके मजहबी झंडे लगाएंगे तो कल तो कोई सब हलाली परचम लगा देगा, फिर क्या होगा? और यहाँ पे बड़ा सेलिब्रेट किया जा रहा है इस चीज को, बड़ी मुबारकबादें दे रहे हैं कि देखो कितना बहादुर है इसने वहां जाके और इंडिया का फ्लैग हटा के और ये कोई अपना रिलीजियस फ्लैग लगा दिया है। इस तरह की चीजें यहाँ पर बहुत देखने को मिली हमें, ट्विटर पे, सोशल मीडिया पे लोगों ने बड़ा अप्रिशिएट किया। पाकिस्तान में, पाकिस्तानियों की बात कर रही हूँ। तो मैं तो कहता हूँ कि ठीक है, महाराजा रंजीत सिंह वाज वन ऑफ द ग्रेटेस्ट रूलर्स ऑफ, मैं समझता हूँ इंडिया की हिस्ट्री में, आई कंसिडर हिम वन ऑफ द ग्रेटेस्ट मैन। उसको लाहौर के अंदर इट शुड बी रिस्टोर्ड एंड लाहौर शुड बी गिवन टू इट्स राइटफुल ओनर्स विच इज द खालसा। और वो जो ननकाना साहिब है, ये सब आपके जो कह रहे हैं कि हम अरबों की औलादे हैं और मोहम्मद बिन कासिम के साथ आए थे, ये सब लोग चले जाएं जहां से आना है और हमारे सरदार हुकूमत करें। खालिस्तान तो एक्चुअली पाकिस्तान है, लेट देम कम इन। जिस पाकिस्तानी को खुशी है कि लाल किले पे झंडा इंडिया का हटा दिया, अरे भाई तो अपना जो झंडा तुमने सब्ज हलाली परचम लगाया हुआ है लाहौर पे, वो तो तुम्हारा शहर ही नहीं है, निकलो वहां से। ये या हिंदुओं का है या सिखों का है, तो फिर अगर रिलीजन काउंट करेगा तो देन गेट आउट ऑफ द सिटीज एंड गो टू सोमालिया और सूडान जहां से तुम आए हो, या उज्बेकिस्तान। और इन्हीं लोगों को अगर बलूचिस्तान की तरफ दिखाया जाए तो बहुत बुरा मना जाते हैं कि क्यों कहा जा रहा है। तो भाई बलूचिस्तान में इससे कहीं ज्यादा बुरी हालत है, लेकिन ये ना मानते हैं, ना दिखाने की इजाजत है। एक फर्क ये है कि बलूचिस्तान एक आजाद मुल्क था जिसपे पाकिस्तान फौज ने मार्च 1948 में हमला करके कब्जा किया। बलूचिस्तान का ताल्लुक हिंदुस्तान से नहीं था। बलूचिस्तान को आजादी अगस्त की 11 तारीख को मिली थी, 14 तारीख को पाकिस्तान और 15 अगस्त को हिंदुस्तान। ये आप उस दिन का न्यूयॉर्क टाइम्स देख लीजिए, ये 3 स्टेट्स बिकेम इंडिपेंडेंट दैट डे। अब ये है कि कल को इंडिया की फौज सिलोन पे हमला कर दे और कह दे कि ये तो हमारी किताबों के हिसाब से तो ये लंका तो हमारा है, फिर क्या होगा? या नेपाल जो है, इट इज द एक जमाने में दिस वाज द ओनली हिंदू मेजॉरिटी कंट्री इन द सब कॉन्टिनेंट। वो आजकल चीन की कम्युनिस्ट पार्टी की वजह से उसके इख्तिलाफात हैं हिंदुस्तान से, बट क्या वुड इंडिया बी जस्टिफाइड इन इन्वेडिंग नेपाल? नो, it's an independent country recognized by it. It can have treaties with that. But ये आग से खेलने में फिर कहना हमको आग लग गई, उई हो गई, देखिए तंग कर रहे हैं। You are trying to topple the symbol of Indian Union and Indian Republic.
اور یہ چھیڑخانی پاکستان سے جو ہو رہی ہے ISI سے، کیا ہندوستان میں لوگوں کو نہ پتا ہوگا، بٹ وی نو ہاؤ دے آپریٹ. یہ زبردستی کے وہ جسے کہتے ہیں نا پنگے لینے والی بات ہے کہ خامخواہ جا کے گھس رہے ہیں اور اپنی چیزیں سنبھالی نہیں جا رہی. لیکن سر ابھی آج سوری جی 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 آپ کے لیے میں کہہ رہا تھا کہ کسی نے کہا تھا بنگلہ دیش جو پاکستان جہاں بنا، جس نے اپنا نام بدل دیا، بنگلہ دیش کر لیا، وہ کسی کو نہیں چاہیے پاکستان میں. ان کا بیسک جو، اور یہ ہمارے جو سکھ بھائی بہن ہیں جو خالستان کے چکر میں انوالوڈ ہیں، they have no idea what is waiting for them. ایتھنک کلینزنگ میں ماہر ہیں ہم لوگ. we just sweep the area clean. یہ سمجھ رہے ہیں کہ پاکستان کی ISI ان کے پنجابی میں گانے گا کے اور سن کے اور بلے بلے کر کے they are one. No, یہ کسی کے بھی نہیں ہے جو خوشی سے اپنے آپ کو کہے کہ ہم تیمور کی اولاد ہیں اور ہم ابدالی سے پیدا ہوئے، ہماری ماؤں کو اٹھا کے لے گئے تھے اور ہم اس کی پیداوار ہیں، دیکھیے ہم کو کتنے اچھے لوگ ہیں. How no people on earth are proud of being the product of rape and pillaging except Pakistanis. اور پاکستانی بھی کیا، صرف پنجابیوں کی میں بات کر رہا ہوں. پشتون تو اپنے آپ کو پشتون کہتا ہے. سندھی کو کوئی پرابلم نہیں ہے اپنے سندھی آئیڈینٹی کرنے کے لیے. صرف بیٹھے ہوئے غلط اردو بولنے والے اکٹھا ہو گئے and they are ashamed of themselves, and that is why they never do anything positive. They only spread corruption wherever they go. ان کا صحیح کام ہے پیزا بیچنا اور زمینیں کھانا. یہ انڈیا کے ساتھ لڑنے، کہیں ہو گیا کچھ گڑبڑ، ستیہ ناش ہو جائے گا سب کا. یہی تو یہ ان کی سمجھ میں نہیں آ رہی ہے بات. لیکن سر آج ایک نیوز اور آئی تھی کہ ڈینیل پرل کو جس نے مارا تھا، جو جرنلسٹ تھا امریکن، اس کو چھوڑ دیا گیا. تو آپ کیا دیکھتے ہیں کہ اب وہاں سے بھی امریکہ سے بھی جو ہے اسٹیٹمنٹس آنی شروع ہو گئی ہیں. کیا اب ان کو ریلیشن شپس جو ہے وہ امریکہ کے ساتھ کیسی ہوگی ان کی؟ وہ کھچائی نہیں کریں گے ان کی کہ ان کی ویسے تو خیر ہر ایک کو چھوڑ دیتے ہیں، یہاں پر کسی جرنلسٹ کو اٹھا کے لے جائیں، مار دیں، غائب کر دیں، کسی کو بھی کچھ کر دیں تو ہماری عدالتوں میں تھوڑے دن بعد وہ چھوٹ جاتا ہے. اگر آپ کو یاد ہو تو مشال خان جو یونیورسٹی میں اسٹوڈنٹ مارا گیا تھا، اس کے سب لوگوں کو چھوڑ دیا جن کی ویڈیوز موجود ہیں اس بچے کو مارتے ہوئے، اور پھر انہوں نے چھوڑ دیا. تو لیکن یہ تو امریکن تھا نا، یہ تو مطلب ہمارے مائی باپ ہیں، امریکہ، سعودی عرب، چائنا. مائی باپ نہیں ہے ہمارا، ہم اس کے مائی باپ ہیں. ہم جتنے کرپٹ ہیں اور جس طرح وہ کیش کے ساتھ ڈپلومیسی کرتے ہیں، کوئی ایسا دنیا میں ملک نہیں ہے جس کا کوئی there is no even desire to be seen as people of character and integrity. No, وہ تو جھوٹ ان کا وہ بن گیا ہے، رشوت ان کا کام بن گیا ہے. اینڈ یہ سمجھیے کہ ہول judicial system of presumption of innocence or the judge being out of the influence of others، یہ کانسیپٹ کہاں رہ گیا ہے؟ یہ تو ہمارے چھوٹے کورٹس میں ہوتا تھا کہ کلرک کو ہاتھ میں پیسے دے کے وہ جو باہر بیٹھے ہوتے ہیں ڈیٹس بدلواتے تھے لوگوں سے. اٹس اے ٹیربل سیٹ اپ. لیکن ہماری ذہنیت ہے کہ بادشاہت جو ہوتی ہے، صاحب بدلے جہانگیر، کیا بات ہے، اس ٹائپ کی ذہنیت میڈیول ہے. میں سمجھتا ہوں کہ جج بھی اسی میڈیولزم میں ہوگا. اب جج کو کچھ کھلا دیجیے، انہیں چلو جی فری. تو نو ون واز مور کلیئر ان دس ٹیلیوائزڈ مرڈر آف اے جرنلسٹ. اور وہ there are people very close to him who are my friends, and it was the murder of an innocent person. لیکن وہ تھا یہودی، سمجھیے. یہ تو
جب آپ کے ذہن میں یہ بچپنے سے ڈلا ہو اور آپ کی پوری کمیونٹی سمجھتی ہو کہ ہنود و یہود کا آپ کے ہاتھوں قتل کیا جانا اللہ کے سامنے ایک اچھی چیز ہے، تو پھر آپ کریں گے نا یہ. آپ وہ جج کو کیا پرابلم ہے کہ اس کے سامنے تو ذہن میں یہ ہوگا نا کہ ایک یہودی کا قتل کیا ہے اس نے، کیا برا ہے. ایک وہ جو سٹوری ہے کہ رسول اللہ نے 600 یہودیوں کو کاٹ کے، جس کا کہیں ریفرنس اور نہیں ملتا، میں نے لکھا بھی اس کو اپنی کتاب میں کہ یہودیوں میں وہ ریفرنس نہیں ہے، لیکن ہم نے حدیثوں میں ڈال کے، شریعہ میں ڈال کے اس کو جسٹیفیکیشن دے دیا ہے کہ جب پروفٹ نے 600-700 یہودیوں کو مار کے ان کو دفنایا تو پھر ہمارے لیے تو سنت ہو گیا نا یہودی کو مارنا. ہم خود ہی ایک سچویشن کریٹ کرتے ہیں انسبسٹینشیٹڈ، پھر اس کو جسٹیفائی کرتے ہیں، عائشہ کی عمر کیا بتا دیتے ہیں، پھر اس کو اس بیسس پہ ہم پیڈوفیلیا میں انوالو ہو جاتے ہیں. We are a very strange people who can manufacture lies and manufacture truth out of lies and then project it as دیکھا میں نے تو آپ سے کہا تھا یہ لکھا ہوا ہے. ارے بھائی 200 سال بعد لکھا ہے یہ انسیڈنٹ کے بعد. یہودیوں کی کسی کتاب میں ذکر نہیں ہے کہ ان کا قتل عام ہوا، اور آپ نے اس قتل عام کو لے کے یہودی کو مارنا ایک سنت بنا لیا نا. The judge must have thought کہ ڈینیل پرل کو مارا. لیکن سر امریکہ سے تو کافی سخت قسم کی سٹیٹمنٹس آ رہی ہیں، تو یہ کیسے ہینڈل کریں گے؟ امریکہ بھی کہاں امریکہ ہے، امریکہ کس کے نام پہ کون بولتا ہے. امریکہ میں ایک ایسی عورت پریزیڈنٹ بننے کو جا رہی ہے جس نے اپنے آپ کو بلیک شو کیا اور پھر اپنے باپ کو اپنی سویرنگ ان میں نہیں بلایا. تو یہ جو ملٹی کلچرلزم دنیا پہ ڈائیورسٹی کا ڈانس جو شروع ہوا ہے، اس میں آپ دیکھیے گا ستیہ ناش ہو جائے گا ویسٹ کا. یہ انہی ریفیوجیز کو پناہ دیتے ہیں جن کو نفرت ہے یورپ سے. وہ ترکی جاتے ہیں، ترکی سے پھر ان کو ریلیز کیا جاتا ہے بائی ایردوغان ایز اے تھریٹ. کیا آپ نے بات نہیں مانی تو میں 1000 اور چھوڑ رہا ہوں پاکستانیوں. وہ کیمپ سے کشتیوں میں ڈال کے چھوڑ دیتے. وہ ایسٹ یورپین کنٹریز کہتے ہیں بھائی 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 معاف کر دو، روکو روکو روکو. افریقہ سے آپ دیکھیے ڈنگیز میں جا رہے ہیں افریقن، اپنے افغان، بنگلہ دیش، پاکستان کے لوگ، وہ ڈنگی ڈوب جاتی ہے، رسک لیتے ہیں کہ کسی طرح ان جزیروں میں پہنچ جائیں جہاں ہمیں اٹالین یا اسپینش سٹیزن شپ میں، پھر دیکھتے ہیں اندلوسیا کا بدلہ کیسے لیں گے ہم. تو یہاں سے سر جانے میں تو بہت انٹرسٹڈ ہوتے ہیں، جس کا بس چلے وہ مطلب یورپ پہنچ جائے گا، یہودیوں کے ملک میں پہنچ جائے گا. ابھی میں گئی تھی وہ یہاں پر بڑی ایک مطلب ڈپارٹمنٹل اسٹور ہے کافی بڑا سا، تو وہاں پہ لوریل جو کاسمیٹکس ہوتی ہیں اس کا جو انہوں نے کاؤنٹر بنایا تھا، وہاں پہ لکھا ہوا تھا بائیکاٹ فرینچ پروڈکٹس. میں نے جان بوجھ کے وہیں سے ساری چیزیں اٹھائی، میں نے کہا یہ بھی دے دو، یہ بھی دے دو، یہ بھی دے دو. اسی پہ لکھا تھا بوائکاٹ فرینچ پروڈکٹ. ہاں، اس کے اوپر لکھ کے بڑا سا بورڈ اس کے کاؤنٹر کے ساتھ لگا دیا تھا کہ یہ بتائیے فرینچ پروڈکٹس ہیں، اس کو نہ لیں. ٹھیک، مجھے نہیں بھی لینا تھا تب بھی میں نے ہر چیز وہیں سے اٹھائی. میں نے کہا مجھے ہر چیز ادھر سے ہی چاہیے. تو وہ بٹ یہ وہ اس کارٹونز کی وجہ سے ابھی تک چل رہا ہے، ابھی تک چل رہا ہے، ابھی تک. اور یہ میں آپ کو کل کی بات بتا رہی ہوں. اور میں نے کہا نہیں، میں تو یہیں سے لوں گی. میں نے سب چیزیں اٹھا کے، وہ چپ کھڑے رہے کاؤنٹر والے جو تھے وہ دیکھتے رہے. میں نے اٹھایا یہ بھی تو، یہ بھی تو، چلو سب ادھر ہی سے کرو. تو وہ یہاں پہ یہ حال ہے ان کا. لیکن ہاں ابھی ویزا لگانا ہو تو کھٹ کر کے پہنچ جائیں گے کہ ہاں ویزا دے دو. اس وقت ان کا ایمان جو ہے وہ جیسے کہتے ہیں نا تیل لینے جائے گا. لیکن یہاں پہ سر ایک اور چیز ہے سر، ہمارے جو ایجوکیشن منسٹر صاحب ہیں، ٹھیک ہے، وہ کہتے ہیں
کہ جی جگہ جگہ انہوں نے یہ کہا ہوا ہے کہ جو لڑکیاں بچیاں اسکول کالج یونیورسٹیز جا رہی ہیں وہ حجاب لیں, چادر پہنے, ایسے نہ لیں, لپسٹک نہ لگائیں, یہ نہ کریں, جینس نہ پہنے, ٹی شرٹ نہ پہنے. اور اپنی بیٹی کی تصویریں ان کی آ گئیں 2 دن پہلے کہ وہ ویسٹرن ڈریسز پہنی ہوئی ہے, سلیو لیس بھی ہے اور ہر طرح کے اسکرٹ وسکرٹ. تو میں نے کہا کہ اپنے گھر میں کوئی بات نہیں, سب چل رہا ہے, دوسروں کی بیٹیوں کے اوپر یہ پابندی لگائیں گے کہ وہ ان کی مرضی سے رہیں. یہ مجھے ان کی ڈبل سٹینڈرڈ سمجھ نہیں آتے. میں نے آج ہی پڑھا ہے کہ باچا خان یونیورسٹی کی تمام فیمیل اسٹوڈنٹ سے کہا ہے کہ عربی ابایا پہنا کرو. بیچارے بادشاہ خان جلال آباد میں اپنی قبر میں الٹ گئے ہوں گے کہ ان کی نام کی یونیورسٹی میں یہ مین ہو اسٹوڈ اپ فought for women's rights and secular government, وہاں یہ اس کے یونیورسٹی میں یہ ہو رہا ہے. بٹ میں یہ بھی حیران ہوا کہ ان کے نام پہ یونیورسٹی ہے. آئی واز کوائٹ سرپرائز, کیونکہ جب تک میں تو خیر 78 سے چھوڑا ہوا پاکستان, غفار خان کا نام نہیں آپ لے سکتے تھے. یو were not allowed to even utter the name. لفظ پختون جو ہے it was you couldn't say it. You had to say NWFP. تو میں NEFP بھی کہتا تھا پنجاب کو کہ نارتھ ایسٹ فرنٹیئر پروونس, اور پھر ساؤتھ ایسٹ فرنٹیئر پروونس سندھ تھا. تو آپ بتائیے. But it is a sad event. It is for Pakistanis to feel joy over a problem that is its neighbors. یہ کوئی نئی بات نہیں ہے. انہوں نے افغانستان کو تباہ ہوتے ہوئے ان کے دل مچل جاتے ہیں. یہ آج بھی آپ دیکھیے پختون موومنٹ کے اندر کس طرح ان کے ایم پیز کے ساتھ کیا زیادتی ہو رہی ہے, سندھ میں کیا ہو رہا ہے, بلوچستان میں کیا ہو رہا ہے, اور پنجاب میں بھی لوگوں کو ایک دن سمجھ میں تو آ جائے گا نا کہ یہ پاکستان نہیں ہے, یہ ناپاکستان ہے. جیسے خیر بخش مری نے کہا تھا یہاں پہنا, خیر بخش نے کہا نواب نے کہ یہاں رہنا گناہ ہے. یہ ایسی دھرتی ہے. آپ ویڈیو بھیج سکتا ہوں, ساتھ چلا دیجیے گا ایک شو کے اندر, لیکن آپ پہ الزام لگ جاتا ہے کہ آپ ISI کی ایجنٹ ہیں, تو مجھے سمجھ ہی نہیں آتا. پہلے رو کی بھی کہا کرتے تھے. ابھی مجھے کسی نے ویڈیو بنائی, مجھے کہتے ہیں کہ اس کو شرم نہیں آتی ہے دوپٹہ لیے بغیر بیٹھ کے ہندوؤں سے بات کر رہی ہوتی ہے. میں تو ہر ایک سے ایسے ہی بات کرتی ہوں, اس میں ہندو مسلم کی کہاں سے بات آ گئی. تو عجیب عجیب باتیں ہو رہی ہوتی ہیں. لیکن میں وہی بتا رہی تھی کہ جو منسٹر ہے ایجوکیشن کے, انہوں نے یہی جیسے آپ کہہ رہے ہیں کہ بچیاں ایسے آئیں اور یہ نہ کریں وہ نہ کریں, اس طرح کی ابایا لیں, چادریں لیں, اور اپنے گھر میں انہوں نے کچھ نہیں کہا ہوا. تو ٹھیک ہے, اچھا کیا اگر ان کی بیٹی اپنی مرضی سے رہتی ہے, لیکن باقی کی بچیوں کو بھی تو اپنی مرضی سے رہنے دیں. یہ کیوں ان کو اپنی مرضی سے جو ہے وہ ہزاروں سال پہلے جیسے رہا جاتا تھا اس طرح سے کوشش کر رہے ہیں بنانے کی. جینیونلی mental disease ہے in thinking that they are a caliphate. یہ اپنے آپ کو ان کا ترکی کے ساتھ بھی, اب دیکھیے آذربائیجان کے ساتھ ان کا الائنس بنا ہے اگینسٹ آرمینیا. ان کا کیا تعلق؟ یہ تو آذربائیجان میں یا ترکی میں جائیں تو ان کو پتہ چل جاتا ہے کہ ان کی حیثیت کیا ہے پاکستانیوں کی. خود ہی خوش ہوتے رہتے ہیں کہ ہم ترکی جاتے ہیں نا تو لوگ بڑی ہماری ریسپیکٹ کرتے ہیں. میں نے کہا ایفیڈیوٹ تو لا کے دکھایا. پہلے ہم لوگ جب چھوٹے تھے نا, تو ویسے میں بتا رہی تھی, تو میری مدر جیسے اپنے کپڑے وپڑے خریدنے کے لیے جاتے تھے تو پورا 3 پیس سوٹ آتا تھا نا, شلوار قمیض اور دوپٹہ ساتھ ہوتا تھا. ابھی بھی ہوتا ہے, بہت دفعہ ہوتا ہے ابھی بھی, لیکن اب انہوں نے کیا کر دیا, ہر چیز الگ الگ کر دی ہے نا, کہ جیسے شرٹ اور ٹراؤزر الگ ہے, اور شرٹ یا دوپٹہ, سوری زیادہ تر شرٹ اور دوپٹہ ملتا ہے, اور ٹراؤزر الگ سے خریدے. تو میں گئی ایک شاپ پہ, تو انہوں نے مجھے دکھائی دی شرٹ اور دوپٹہ ہے اور ٹراؤزر آپ کو الگ سے خرید. میں نے کہا آپ لوگ شرٹ دوپٹہ کے بجائے شرٹ اور ٹراؤزر بنا دیا کریں. دوپٹہ تو بہت سے لوگ نہیں بھی پہنتے, شلوار تو پہننی ہی پڑتی ہے. تو وہ ہنسنے شروع ہو گئے کہ آپ کیا کہہ رہی ہے. میں نے کہا اور کیا, میں نے کہا پاکستان میں بہت سے لوگ ایسے ہیں جو دوپٹہ نہیں لیتے, اپنی مرضی سے کچھ کرتے, لیکن یہاں پہ یہ مار مار کے, جسے کہتے ہیں نا, مسلمانوں کو مار مار کے اور مسلمان بناتے ہیں, کہ جو پہلے ہی مسلمان ہیں انہیں اور کوڑے ماریں گے, ایسے رہو اور ایسے رہو. یہ چیز سر میں نے کسی اور اسلامک کنٹری میں نہیں دیکھی. یہاں کیوں ہے؟
जिनको पता नहीं है ये कौन है. At its fundamental root, आप सोचिए कि आप किसी की जमीन पे हमला करके बैठने पे बहुत फख्र महसूस करते हैं. ये अपने आप को हिंदुस्तानी समझते ही नहीं है. इनको कोई ये इट इज सो सैड कि कोई भी कौम अपने आप से इतनी जमीन से इतनी नफरत नहीं करती जितने पाकिस्तानी करते हैं पंजाब से या सिंध से. ये दरिया जो हैं ये इस्लाम से कोई 10,000, 20,000, 50,000 साल पहले से बह रहे हैं. हाँ, जब अल्लाह का जिक्र भी नहीं था तब से हैं. तो ये अपने आप को शॉर्ट टर्म थिंकिंग में फंसे हुए हैं. इनकी जिंदगी और इनकी हिस्ट्री को ज्यादा 1400 साल से ज्यादा नहीं होती है. दे डोंट नो द वर्ल्ड जो 7th सेंचुरी या 6th सेंचुरी से पहले क्या थी. ये इनको अभी तक कोई ये भी नहीं बता सकता कि वो अभी अबाबीलें जिन्होंने पत्थर मारे थे वो किस सेंचुरी में हुआ था. वो इस्लाम से पहले था, इस्लाम के बाद में था. they haven't got a clue, and this is a serious problem कि एक सोसाइटी के अंदर इतनी नफरत हो उस जमीन से जिसने आपको जन्म दिया, और हिंदुस्तान में कोई प्रॉब्लम हो तो उस पर खुशियां मनाई जाए. काबुल में बम फटे तो ये नाचते हैं. ईरान इनको ठीक कर सकता है, इसलिए ईरान के बारे में कुछ बोलते नहीं आजकल. बम उनको भी हजारा शिया फॉलोअर्स को देखिए कैसे मार दिया. तो यहाँ कोई खैर बख्श मरी ने जो कह दिया एक दफा ये नापाक जमीन है, इसलिए जब तक उधड़ेगी नहीं एट इट्स लॉज ऑफ नेचर जो होते हैं, जो ऊपर वाले के कानून बने हुए हैं कि मुल्क होते हैं दरियाओं के साथ, उसकी फिजिकल एंटिटी होती है और कंसेप्ट ही मुल्क नया है. कंट्री का कंसेप्ट इज वेरी 150 इयर्स ओल्ड. उससे पहले कौन बॉर्डर टैक्स बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स होती थी? कुछ भी नहीं. कोई इधर से उधर. अब इब्न बतूता क्या वीजा लेके गए थे? मल्टीपल एंट्री इधर से उधर. एनीबॉडी कुड गो एनीवेयर. तो बट दे the people in especially पंजाबी उर्दू स्पीकिंग, ये है असल कॉम्प्लेक्स. ये ना अपनी जबान समझते हैं, ना अपनी हिस्ट्री जानते हैं. इनको दूल्हा भट्टी से कोई प्यार नहीं है, इनको राजा महाराजा रंजीत सिंह से कोई लगन नहीं है. इनको कुछ नहीं पसंद है सिवाय अब्दाली के, जो वाहिद आदमी जिसने लाहौर शहर को जला दिया. तो सर यहाँ पे तो खुशी भी अजीब तरह की मनाते हैं. मैं आपको जैसे लास्ट में ये पूछना चाहूंगी कि अभी रिपोर्ट आई है ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की, और उसमें पाकिस्तान को और ज्यादा तरक्की मिल गई है करप्शन के ऊपर, और उस पे जो प्राइम मिनिस्टर है वो खुश हो रहे हैं. वो कह रहे हैं हमारे से आगे भी 3-4 हैं, मतलब हम ऐसे नहीं कि सिर्फ हम ही है. ये मतलब खुश हो रहे हैं इस बात के ऊपर कि जो पहले था उससे कहीं ज्यादा अब करप्ट हो गए. जो दावा करके आए थे कि मैं करप्शन खत्म करूंगा, इनके दौर में पिछली गवर्नमेंट से ज्यादा करप्शन हुई है. And you're saying he is happy about that? He is happy. He said कि अच्छा है हमारे से, और आगे भी दूसरी कंट्रीज हैं, हम अकेले नहीं, हमारे से बहुत ज्यादा करप्ट भी मौजूद है. He is happy. I don't know कौन सा नशा करके आते हैं, इनको कुछ समझ में नहीं आती मुझे इनकी स्टेटमेंट. भोला सा है ये. he was known always as the dim. इनकी बत्तियां डिम हुई हैं. ये I first met this man 1970 में, जब ये एक बच्चा था. लंदन जो पाकिस्तान टीम जा रही थी, जिस जमाने में जहीर अब्बास ने 200-250 रन बना लिए थे एजबैस्टन में, उस टीम में जहाँ माजिद खान वाज द कैप्टन, इसको घुसाया गया. जनरल बर्की इनके रिश्तेदार थे कि टीम में ले जाओ. हमारे 2 फास्ट बॉलर्स होते थे. यू आर फार टू यंग टू रिमेम्बर. अजहर मसूद नहीं, मैं भी देखिए भूल रहा हूँ. सरफराज नवाज एंड आसिफ मसूद. उन 2 पेस बॉलर्स के बावजूद इसको डाला, और इसकी लाइन और लेंथ पिटी हुई थी, लेकिन इसको हर टूर में रखा गया. फिर ये अच्छा क्रिकेटर बन गया. लेकिन अच्छा क्रिकेटर और अच्छा एक प्ले बॉय की बेसिस पे आप कंट्री का प्राइम मिनिस्टर बना दिया, इलेक्ट कर दिया.
میں تو ان لوگوں پہ حیران ہوں, میرے کچھ اپنے رشتے دار دوست ہیں جو مچل گئے بالکل ایک دم, اللہ تو عمران خان آیا ہے جس نے آج تک زندگی میں 9 to 5 جاب نہیں کی ہے. Are you aware he has never gone to an office to work? Exactly. It's his first job. He's a prime minister with nuclear weapons at his command. تو یہ پپو ہی بنے گا نا فوج کا, وہ پاپا پیزا کریں گے, پپو گیری کرے گا, and that's how this country is being run. It is a shame کہ they cannot produce anything of value other than وہ شاید آپ کا ہی ویڈیو تھا جس میں کہا کہ you بس sarcastic you said کہ توجہ انڈیا اکیلا رہ جائے گا کہ پیسے ہی نہیں لیتا کسی سے, پاکستان کی سب کی توجہ ہے تو ہم اکیلے نہیں. But beyond jokes, we are in a bad mess. And the only outcome I can see, unfortunately, I wouldn't like to see that happen, that until and unless we become who we were before the British came, every place was separate. اور ابھی سر ایشین ڈیولپمنٹ بینک سے قرضہ مل رہا ہے ان کو کافی بڑا سا, اور اس پہ یہ بہت خوشیاں منا رہے ہیں, لون اور مل گیا ان کو, اور پتہ نہیں ایسے بیوقوف لوگ ہیں یہ چلے جا رہے ہیں, کوئی مطلب کوئی دیکھ نہیں رہا کہ ان کو ہم کتنا دیں گے. کریں گے جب آپ کی انٹرنل ٹیکسیشن ایسی ہو کہ hardly anybody pays tax in the country, and the bigger tax cheat you are, the more popular you are at Sindh Club or Gymkhana, and your driver should take your kids over to that place, and what I hear is out of this world. Maine to khair, I've never been in that position to know how the rich live in Pakistan, but what I see is just beyond belief. کہ ایسے لگتا ہے کہ وہ بینک کارڈ کسی کو فری میں مل گیا, وہ جو جس کی مرضی جو آئے کر لے. But that means this country will collapse under its own weight of debt, and China will just simply eat it up. جب آپ اپنے ملک میں چائنا کے جیل بنانے دیں اور وہاں جو پرزنرز ہیں ان کو فورس لیبر میں ڈال کے پاکستانی کمپنیز کے اگینسٹ کمپیٹ کروائیں, تو یو آلریڈی لاسٹ اٹ. یہ تو ایسٹ انڈیا کمپنی نہیں, نارتھ ویسٹ انڈیا کمپنی بنے گی یہاں پہ جو چین چلائے گا. سو آر ریئل تھریٹس ٹو اس از فرام چائنا اینڈ ہاؤ اٹس امپیریلزم از گروئنگ, اور اس پہ کسی کی توجہ ہی نہیں ہے. سر مجھ سے تو کتنے میرے خیال ہے 10-12 سال پہلے, نہیں 10 سال پہلے شاید آدیش راوت جی صاحب نے کہا تھا کہ یہ فیلڈ اسٹیٹ کی طرف جا رہا ہے, اور ان کا اس وقت خیال تھا کہ 25 ایئرز میں, 10 سال پہلے انہوں نے کہا تھا کہ 25 ایئرز میں یہ فیلڈ اسٹیٹ ہو جائے گی. جس کو پی جے میر صاحب سے میری بات ہوئی تھی کسی سے, تو وہ کہہ رہے تھے کہ نہیں سوری یہود بھائی سے, وہ کہہ رہے تھے زیادہ بتا دیے انہوں نے 25 سال. تو وہ لگ یہی رہا ہے کہ جو حرکتیں کر رہے ہیں, جس طرح سے لونز اٹھا رہے ہیں, تو یہ فیلڈ اسٹیٹ کی طرف ہی لے کر جا رہے ہیں. پھر سب کے پاس ڈوئل پاسپورٹ سے اٹھائیں گے اور نکل جائیں گے. جو میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ I know numerous people who have Canadian passport, they stay here to get that and then go back to Pakistan, کیونکہ ان سے یہاں کینیڈا میں خود کام کرنے کی وہ اہلیت نہیں ہے. وہ نہیں تصور کر سکتے کہ آپ کو اپنا گھر کا کچرا خود جا کے باہر رکھنا پڑتا ہے. تو ان کا عبدل جو ہے وہ بہت مس کرتے ہیں اس عبدل کو, عبدل یہ لے جاؤ, عبدل وہ کرو, بیچارے عبدل ہی ہوتے ہیں جتنے ہیں. اینڈ سو واٹ ول ہیپن when there is absolutely no faith in that country of the people who are its uber rich, جسے کہتے ہیں, جو کروڑ پتی ہیں, جو کسی زمانے میں تک ایوب خان کے زمانے میں کہتے تھے 20 فیملیز, اور ایک آپ کو 20,000 ہیں جو لوٹ رہے مل کے. پہلے تو کوئی ایک ولی کا اور ایک آدم جی آپ نام لے سکتے تھے, اب تو ہر اینگل سے آپ دیکھیے ایک نکل آتا ہے لٹیرا. So you are looting the country and its resources primarily in Balochistan, جو resourceful ہے, جہاں ہر قسم کا منرل ویلتھ ہے. آپ میزائلز ٹیسٹ کر رہے ہیں وہاں, اور وہ ایک ڈیرا بگٹی کے اوپر آ کے میزائل گر گیا آپ کا.
लोग मर गए, उन्होंने कहा, you know, कोई फर्क नहीं पड़ता यहाँ पे, रोजाना के उस पे लोगों को मारते हैं, लोग मरते हैं। यहाँ ये कोई अमेरिका, कनाडा या यूरोप थोड़ी है कि जहाँ पे एक एक आदमी की जान की कोई कीमत है। यहाँ तो कोई पूछता भी नहीं, ये मार के निकल जाते हैं। कुछ पंजाब से स्टूडेंट्स गायब हुए, मैं आज ही पढ़ रहा था, they've disappeared, nobody knows where they've gone। वो प्रोटेस्ट में बैठे थे कहीं पे, उनको गायब कर दिया। देखिए, कोई वायलेंस नहीं किया था उन्होंने, सिर्फ प्रोटेस्ट में शरीक थे, वो उधर से उठा के ले गए, उनको घरों से उठा के ले गए। मुझे यहाँ पे कहा गया है टू बी वेरी केयरफुल, मुझे ये घर पे कैमरास लगवाने पड़े हैं, मूवमेंट एंड एवरीथिंग इज रिकॉर्डेड, क्योंकि अब ना सिर्फ अपने पाकिस्तान के जियाले मुझसे मोहब्बत करने लग गए, बल्कि खालिस्तानी जो हैं उनको प्यार बड़ा हो गया। तो कल रात को ही फोन थ्रेट आ गए थे मुझे, और मुझे लिखते हैं कि वो करीमा बलोच कनाडा में मिल गई और ये पाकिस्तान में नहीं मिल रही इन लोगों को। तो इस तरह के लोग तो बैठे हुए यहाँ पे जो इस तरह की बातें कर रहे हैं और लिख रहे हैं, तो मैं क्या कह सकती हूँ उनके IQ लेवल को। लेकिन ये कि आप अपना बहुत ख्याल रखिएगा, और जो आपको इस तरह से कॉल्स आई हैं तो जरूर आप कंप्लेन जरूर करें, इसलिए कि वहां पे तो ऐसा अंधा राज नहीं है ना हमारे यहाँ की तरह का है। वहां जहां मैं जाऊंगा वहां पे भी यही लोग बैठे हुए होंगे। दिस इज नॉट, ये जो वेस्टर्न सोसाइटी सो रही है ना कि वेकेशन पे कहाँ जाएंगे और कहाँ करेंगे, इनको पता चल जाएगा। जो इनके 30,000 40,000 स्टूडेंट्स आ गए हैं इन द सिटी ऑफ ब्रैम्पटन फ्रॉम इंडिया, कहाँ रहते हैं वो, किस बेसमेंट में पड़े हुए हैं, उनका क्या इस्तेसाल हो रहा है और वो आगे क्या करने को तैयार हैं। दिस इज वेरी सीरियस फॉर ऑल वेस्टर्न कंट्रीज, चाहे फ्रांस है, इटली है, ब्रिटेन है। द जॉय विथ विच पाकिस्तानीज feel that the decline of where they live is unbelievable. There are people who lived here 50 years. They have no empathy for this country. वो कायदे आज़म का कहीं स्टैचू खड़ा कर देते हैं, कहीं सिटी हॉल पाकिस्तान का झंडा लगा लेते हैं, और वो ये मल्टीकल्चरलिज्म के चक्कर में जो मेन स्ट्रीम पॉलिटिशियंस, उनको खाक नहीं पता होता है, वो हर जगह चाह के they do it. So we are in for some bad times. ये लोग समझते थे 2020 बुरा होगा। I fear for 2021, जहाँ लोगों के मरने पे खुशियां मनाई जाती हैं। कि मैंने ये भी देखा कि ये देखो सारे बैठे हुए किसान की स्ट्राइक में, अब इन्हीं में से सारे कितने मरेंगे। बिल्कुल, मरने पे खुशी मनाई जाती है, और अगर कोई जिंदा नजर आ रहा है तो परेशान होते हैं कि ये जिंदा क्यों है अभी तक। ऐसा भी हुआ है मेरे साथ। तो थैंक यू सो मच सर कि आपने ज्वाइन किया। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। बाय।